बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 17 फरवरी दिन है मंगल का और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। 4 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, एक नया मोहरा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का लॉन्च हुआ और इसने आते ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कन्फ्यूजन फैलाना शुरू कर दी है। जब एक बड़ी जंग का आगाज़ हो जाए और लोगों को गुमराह किया जाए तो इसके क्या असरात निकलते हैं, ये आपको दिखाएंगे आज की इस नशिस्त में कि नया मोहरा कौन सा है और इसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस किस्म का नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। और फिर सुहेल अफरीदी का पलट का वार, वो क्या था ये भी आपको बताएंगे, क्योंकि एक और मोहरा आज दोबारा से लॉन्च हुआ जहां पर तहरीक इंसाफ पर आज एक बार फिर हमें हमला होता हुआ नजर आ रहा है। अंदरूनी इख्तलाफात अलीमा खान से मुतल्लिक क्या हैं, पार्टी के अंदर किस किस्म की इस वक्त हिकमत अमली है इमरान खान की रिहाई को लेकर, और फिर गवर्नर राज का ऑप्शन जो कुंडी साहब हैं वो क्या कह रहे हैं ये भी आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ सुहेल अफरीदी का एक ख़तरनाक कॉल देने का ऐलान, ये किस तरह से पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा तब्दील कर सकता है और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त ऐसी पोजीशन में है कि वो पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा तब्दील करके रख दे, और क्या स्ट्रेंथ है और ये मोहरे क्या र्यूमर्स फैला रहे हैं ये भी आपको दिखाएंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर बंद कमरों में फील्ड मार्शल से कप्तान की रिहाई का मुतालबा, ये किसने कहा और किस शख्सियत ने ये मुतालबा किया, ये तफसील भी दोस्तों शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त में। लेकिन प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे बाय द एंड ऑफ दिस ईयर ज़रूर अचीव करेंगे। और फिर आपको ये खबर दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफात का मामला ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन टाइमिंग इन इख्तलाफात की कितनी इंपॉर्टेंट होती है ये सबसे अहम चीज़ है। जब तहरीक अपने अरूज पर थी, अली मीन गंडापुर ने वो किरदार अदा किया जो इमरान खान हमेशा जनरल बाजवा के बारे में कहते रहे। मीर जाफ़र, मीर सादक कौन था जो पार्टी को नुकसान पहुंचाता रहा, पाकिस्तान के मफाद के अंदर ये तमाम हिकमत अमली कभी नहीं रही। आज जब अपनी तहरीक को सुहेल अफरीदी इमरान खान की रिहाई के लिए अपने अरूज पर पहुंचाते हैं तो एक शख्सियत लॉन्च कर दी जाती है और वो इख्तलाफात पैदा कर रही है। पार्टी में इख्तलाफात और अली मीन गंडापुर को लॉन्च करने का ये मामला है। आज उन्होंने एक स्टेटमेंट दी, वो ये कहते हैं कि मोहसिन नकवी ने खान साहब की रिहाई के लिए जितनी मेहनत की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में किसी ने इतनी मेहनत नहीं की। कोट एंड कोट उनके अल्फाज थे कि मैं हल्फन कहता हूं कि मोहसिन नकवी फील्ड मार्शल के सामने भी खान की रिहाई के लिए बोल पड़े थे, और वरना बड़े बड़ों में फील्ड मार्शल के सामने बोलने की जरूरत नहीं होती। 26 नवंबर को इमरान खान ने हमें संजानी पर रुकने का कहा, हमने बात नहीं मानी, हमने इमरान खान साहब से बहुत ज्यादती की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर डिलीवर करने में नाकाम हो चुकी है, नाकामी में हम सब शामिल हैं। देखें, एक तो कन्फेशन आपने किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर नाकाम हुई और एक दफ़ा नहीं 3 मरतबा नाकाम हुई तो भाई उसमें आपका हाथ था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर का हाथ नहीं था। उसमें आप जैसों का हाथ था, अली मीन गंडापुर के साथ अली मोहम्मद खान का हाथ था, शेर अफजल मरवत का हाथ था, उन तमाम लोगों का हाथ था जो आपकी तरफ खड़े थे और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए खेल खेल रहे थे। बैरिस्टर गौहर जैसे लोगों का हाथ है जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यहाँ इस मकाम तक पहुँचा दिया। तो यहाँ तक मामला बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि आप लोगों का हाथ है। तहरीक इंसाफ के वर्कर का सर कोई कसूर नहीं है, तहरीक इंसाफ की क़यादत का कसूर है। वर्कर 3 मरतबा निकला, इमरान खान की कॉल पर निकला, बार बार निकलने के लिए तैयार है, लेकिन क़यादत की तरफ देख रहा है कि कौन उनको लीड करेगा। और आप में तहरीक इंसाफ में कोई ऐसे कायदीन मौजूद नहीं जिनको लीड कर सकें, इस वर्कर को लीड कर सके, इनको इनकी मंजिल तक पहुंचा सके। आज उन्होंने दूसरी जो बात की है ना कि इमरान खान की रिहाई के लिए मोहसिन नकवी साहब ने फील्ड मार्शल साहब से रिहाई के लिए वो बोल पड़े। देखें, चले ये तो बात आपने मान ली और आपके कहने का मतलब ये हुआ कि अगर मोहसिन नकवी साहब ने इमरान खान की रिहाई की बात की है तो रिहाई हुई तो नहीं, इसका मतलब ये हुआ कि इनकार हो गया। और आज जो कुछ हम पाकिस्तान में हुकूमत से सुनते हैं, इस्टेब्लिशमेंट से सुनते हैं कि जनाब ये जो रिहाई का मामला है ये अदालतों से जुड़ा हुआ है, इसका हमारे से कोई ताल्लुक नहीं, आपने इस बयानी को भी सिफर कर दिया। यानी जिन लोगों की तरफ से आप खेल रहे हैं आपने उनके बयानी को कहीं का नहीं छोड़ा, क्योंकि वो बार बार कह रहे हैं कि हमारा पाकिस्तान की सियासत में भाई कोई ताल्लुक नहीं है, तुम जानो, सियासी जमातें जाने, और हमारी एक आईनी हदूद है जिसमें रहकर हम डिलीवर करेंगे। अब दूसरी बात वो जो कर रहे हैं ना कि संजानी वाली, मैं आपको ना ये इन्फॉर्मेशन की बात बुनियाद पर ये बात मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि ये संजानी का जो मामला था ये हुकूमत की तरफ से ऑप्शन रखा गया, इमरान खान के ऐसे कोई अहकाम नहीं थे। अब ये अली मीन गंडापुर का मसला पता क्या, ये हमेशा ना फंस गया, ये कभी भी लोगों को लीड करने के हक में नहीं था।
डी चौक में इसे लोगों ने ज़बरदस्ती अपने साथ लेकर गए। इमरान खान का पैगाम था, लोग इसको जाकर कहते थे कि भाई इमरान खान का पैगाम है, उनका हुक्म आ गया, आपको लीड करना है, और ये इनकार भाई बार बार करते रहे। तो ये जो बात करें ना संजानी वाला, ये इनका कहना था कि हमें संजानी मौका दे दिया जाए, क्योंकि आपको याद होगा कि उन दोनों किसी का दौरा था पाकिस्तान में और हुकूमत ये बयानियां बना रही थी कि बाहर से जो हमारे गैर मुल्की दोस्त आ रहे हैं उनके ऊपर क्या एक इसका तासुर जाएगा और ये पाकिस्तान की बदनामी है, लिहाजा आप यहाँ से उठें और संजानी चले जाएं। तो ये हुकूमत का मुतालबा था। ये अली मीन गंडापुर आपका मुतालबा हो सकता है, ये इमरान खान का मुतालबा कभी भी नहीं रहा। तो अली मीन गंडापुर ने आज एक भरपूर कोशिश की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोशिशों को और सुहेल अफरीदी और वो लोग जो इस वक्त धरना देकर बैठे हुए हैं इसे कंट्रोवर्शियल बनाने की। फिर वो एक और बात करते हैं कि इमरान खान को जो लोग मिलने जाते हैं वो अजीब अजीब कहानियां सुनाते हैं। अब ये कौन लोग मिलने जाते हैं? जाहिर सी बात है खानदान के लोग गए, सलमान कमराजा गए, बाकी कुछ और लोग जाकर मिले, या फिर आपके दोस्त मित्र गौहर साहब जाकर मिलते हैं। वो क्या कहते हैं कि लीडरशिप गद्दार है, करोड़ों लोग निकलने के लिए तैयार हैं। जब मैं अक्टूबर में डी चौक पहुंचा तो हमारे साथ 15 बंदे थे। खान को बताया गया कि 1.5 लाख बंदा वहां पर मौजूद है। आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी क़यादत को, सारी की सारी एफर्ट्स को एक लम्हे में सिफर करने की कोशिश की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अभी भी होश के नाखून लेने चाहिए। ये तमाम लोग जो इस धरने में आकर इमरान खान का दोस्त होने का दावा करते हैं, इनको आप अपने धरनों से उठाएं। अली मीन गंडापुर इतना सा नहीं बोले। जब स्ट्रीट मोबिलाइजेशन अपने अरूज पर थी, अली मीन गंडापुर उस वक्त क्या कर रहे थे? वो कबूतर उड़ा रहे थे। जब पाकिस्तान की आवाम ने सुहेल अफरीदी को देखा और उन्हें इमरान खान के बाद कोई बंदा नजर आया जो इस तहरीक को चला सकता है, तो अली मीन गंडापुर क्या कर रहे थे? वो लापता थे। और अली मीन गंडापुर को इस वक्त लॉन्च किया गया है। दोस्तों, उन्होंने एक और बात कही कि नवंबर को इमरान खान ने हमें संजानी पर रुकने का कहा। हमने बहुत ज्यादती की और हमने इमरान खान की बात नहीं मानी, और ये खान साहब से ज्यादती थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर डिलीवर करने में नाकाम हो चुकी। नाकामी में हम सब शामिल हैं। अच्छा, अब ये कर ये रहे हैं कि ये एक तासुर देना चाहते हैं कि पार्टी के वर्कर को, जो लोग इस वक्त बाहर सवाबी में बैठे हुए हैं, ताकि किसी तरह से इसको रोका जा सके, इस आवाम के समंदर को, कि उनको आप बददिल कर दें और इस तरह की ये अफवाहों का बाजार गर्म करें कि भाई इमरान खान ने तो संजानी का कहा था, कोई और है जिसके हुक्म के ऊपर डी चौक की कॉल दी गई। क्योंकि सर, नारे आप शायद अली मीन गंडापुर सुन नहीं रहे। हर चौक डी चौक, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नारा है। अगर इस नारे के साथ किसी का ताल्लुक नहीं है तो वो आप जैसे लोगों का नहीं है। आज उन्होंने अलीमा खान के बारे में कुछ बातें की। देखें, ये जो लोग खान साहब की फैमिली पर बोलते हैं, इनका तहरीक से सर कोई ताल्लुक नहीं है। ये एक सिर्फ जाती लड़ाई है और ये लोग अपना स्कोर सेटल करने के लिए आ गए। इनको दुख ये था कि इनको पार्टी से निकलवाने में अलीमा खान का हाथ है, हालांकि ऐसा नहीं है। जब आपके करतूत रिपोर्ट होंगे खान साहब के सामने कि इसने 3 दफा पाकिस्तान की आवाम को धोखा दिया, डी चौक में वर्कर्स को मरने के लिए छोड़कर चला गया, बुशरा बीबी को छोड़कर चला गया, और फिर ये नमूदार होता है असम्बली के फ्लोर से, तो इन रिपोर्ट्स के बाद इमरान खान का क्या रिएक्शन आएगा? एक तो पार्टी को आपको शुक्र करें आपको पार्टी से नहीं निकाल दिया। आपने जिस इज्जत और एहतराम के साथ पार्टी को खैरबाद, उस सीट को खैरबाद कहा था, लेकिन आज के इस इंटरव्यू के बाद जो खामोशी थी और जो लावा आपके और जो जहर पकड़ा था आपके ख्वाब ख्याल में, वो आज पूरी दुनिया ने देख लिया कि आप इमरान खान के खानदान से कितनी नफरत करते हैं। अली मीन गंडापुर ये कहते हैं कि अलीमा खान के बारे में कि वो इमरान खान की बात को बढ़ा चढ़ाकर बाहर बताती हैं, और मेरे बारे में ऐसा ही किया गया। अगर मेरे बस में होता तो जितनी मंजी उन्होंने मेरी ठोकी है, मैं उनकी एक मुलाकात भी नहीं होने देता। देखें, ये आखिरकार जब इंसान अपनी कुर्सी को छोड़ देता है ना, या उसे छीन ली जाती है, तो वो पागल हो जाता है। तो अली मीन गंडापुर का भी इस वक्त यही हाल है। मैं अमेरिका में इनके दोस्त हैं आतिफ खान, में उनसे पूछूंगा कि अपने मित्र से पूछें कि तुम्हारा बहनों ने क्या बिगाड़ा और क्यों तुम इस तरह की हरकतें कर रहे हो और क्यों ये स्टेटमेंट दे रहे हो और तुम्हें किसने लॉन्च किया। आप अगर अमेरिका में बैठकर बार बार हमें ये कहानियां सुनाएं कि व्हाइट हाउस में बात हो गई है, फाइल पहुंच गई है, और बाद में नताइज कुछ और निकले, दुनिया की सियासत जो है वो सामने आ जाए, और वो क्या सियासत थी कि दुनिया के हालात बदल गए और पाकिस्तान भारत की जंग हो गई। चले इस हद तक हम मान भी लें, लेकिन अपने मित्र को फ़ोन करें आतिफ भाई और पूछें कि अली मीन गंडापुर तुम्हें हुआ क्या, तुम्हें किसने लॉन्च किया, और तुम आज खानदान के बारे में और बहनों के बारे में ऐसी बातें क्यों कर रहे हो। आज साबित हो गया। वो कहता है कि अगर मैं चाहता, सुने मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, अगर आप मिस कर गए हो, ये जुमला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अली मीन गंडापुर को एक्सपोज करने के लिए कि मेरे बारे में ऐसा कहा गया कि अगर मेरे बस में होता तो जितनी मंजी इन्होंने मेरी ठोकी है, मैं उनकी एक मुलाकात भी नहीं होने देता। यानी अगर आपके लिए 3.5 घंटे अडयाला के दरवाजे खुल सकते हैं और अगर आपके पास इख्तियार होता तो क्या आप सबसे पहले बहनों से बदला लेते?
سہیل افریدی صاحب کے بارے میں جی آج انہوں نے کچھ باتیں کہی ہیں اور یہ ایک انتہائی اہم انٹرویو تھا ان لوگوں کو ایکسپوز کرنے کے لیے کہ پاکستان تحریک انصاف کیوں ناکام ہو جاتی ہے بار بار. منزل قریب ہوتی ہے, منزل نظر آ رہی ہوتی ہے, غریب کا بچہ مر جاتا ہے گولی کھا کر, ان کے جنازوں میں بھی تم لوگ نہیں جاتے, ان کو اپنی سیاست کی جو ہے نظر کر دیتے ہو. یہ میں سیاستدانوں کی بات کروں, ان قائدین کی, کہ وہ لوگ کیا کر رہے ہیں. اور یہ کہتے ہیں کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کے اندر اب ہمت نہیں ہے, ہمیں اپنی منزل نہیں مل سکتی. وہ سہیل افریدی کی قیادت کے اوپر ایک طرح سے آج یہ حملہ ہوا. وہ علیمہ خان کی جو ان کا تعلق اپنے بھائی کے ساتھ اور اس بھائی کے ساتھ تعلق اور کی بنیاد پر جو پیغام باہر آتا ہے, آج اس کے اوپر حملہ ہوا. عمران خان کے نظریے پر آج کسی نے حملہ کیا ہے, تو یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے بڑا حملہ آج علی امین گنڈاپور نے دوستوں کیا. اور سہیل افریدی کے بارے میں کچھ انہوں نے باتیں کہی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے دور میں 4 ڈرون حملے ہوئے, سنتے جائیں. اب سہیل افریدی کی 4 ماہ میں یہ جو حکومت تھی 34 ڈرون حملے ہو گئے. میری کابینہ نے آپریشن کی منظوری نہیں دی, لیکن اب آپریشن ہو رہا ہے. اور وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی میرے تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے بہت اچھے تعلقات تھے, لیکن تمہارے آتے ہی تعلقات ختم ہو گئے, خراب ہو گئے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ ان کے متر تھے, آپ ان کے ساتھ مل کر یہ سارا کھیل کھیل رہے تھے. تو آپ نے تو آج اپنی گفتگو سے, ان بیانات سے اپنے آپ کو مزید ایکسپوز کر دیا. سنم جاوید کے بارے میں انہوں نے کچھ باتیں کہی ہیں وہ کہ انہوں نے نہیں کرنی چاہیے تھی, اور انہوں نے ایک طرح سے عمران ریاض کا بھی کے ساتھ بھی جو ان کا ایک ہسٹری ہے وہ سکور سیٹل کرنے کی انہوں نے کوشش کی. وہ یہ کہتے ہیں جی کہ سنم جاوید مجھے بتائے بغیر نکلی, جیسے نکلی میں پردہ رکھوں گا, کسی اور کے ساتھ وہ گھوم رہی تھی. یہ انہوں نے باتیں کہی. اب وہ کس کے ساتھ گھوم رہی تھی یہ اللہ بہتر جانتا ہے, اور میرا خیال ہے کہ سنم جاوید کی فیملی کو اس کے اوپر ایک ریئیکشن دینا چاہیے. عمران ریاض کے بارے میں انہوں نے کہا کہ عمران ریاض نے کہا کہ میں خان صاحب سے ملنے جان بوجھ کر نہیں جاتا. بالکل ٹھیک ہے, تم نہیں جاتے. تم نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں درخواست دی کہ نہیں دی؟ چھوڑو عمران ریاض کو, کیا ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ عمران ریاض کیا کہتا ہے, کیا ایسا ہوا نہیں؟ سپریم کورٹ آف پاکستان میں کون گیا تھا؟ یہ خان صاحب کے الفاظ تھے کہ تم نہیں جاتے ملنے کے لیے اور جان بوجھ کر. اور پھر خان صاحب نے یہ کہا کہ اگر اسے ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تو جا کر سپریم کورٹ آف پاکستان کا دروازہ کھٹکھٹائے. اور آپ اپنی ذمہ داریوں کو کسی اور پر ڈالنے کی کوشش مت کریں. پاکستان کی عوام سر دیکھ رہی ہے, اور ہمارے سے زیادہ, صحافیوں سے زیادہ یہ سوشل میڈیا زیادہ ایکٹیو ہے, اور یہ جو جنریشن ہے آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے کیونکہ ڈیجیٹل فٹ پرنٹس موجود ہیں. بھائی آپ کے بیانات, آپ کی ماضی کی کارکردگی, آپ کا بھاگنا, ورکرز کا آپ کو روکنا, اور آپ کو یاد ہوگا آپ کے اپنے الفاظ تھے کہ یار میں نے باتھ روم جانا ہے, مجھے جانے نہیں دیتے. تو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر صاحب آپ کو چھوڑے گا نہیں. اور یاد رکھیں کہ جس طرح سے آپ کرسی لگا کر وہاں پر بیٹھے ہوئے پہرا دے رہے ہیں, وہ سہیل افریدی اور باقی لوگوں کی جتنی بھی کوششیں ہیں اس کو ناکام بنانے کے لیے ان کو لانچ کیا گیا ہے کہ جاؤ جا کر دھرنے کو خراب کرو. پھر ایک اور بات انہوں نے کہی کہ وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے مجھے نہیں ملنے دیا گیا. یہ ممکن نہیں, موجودہ وزیر اعلیٰ بھی 11 بار جا چکا مگر نہیں ملنے دیا گیا. عمران ریاض صاحب سمجھ آ گئی, اب اپنی غلطی بھی مان لیں. یہ انہوں نے عمران کے اوپر جو ہے وہ تنقید کیا. اہم سوالات اس میں دوستوں جو اس سے جڑے ہوئے ہیں کہ کیا علی امین گنڈاپور کو لانچ کیا گیا, کس نے لانچ کیا؟ علی امین گنڈاپور پہلے کہاں تھے؟ وہ کہاں تھے میں نے آپ کو پہلے بتا دیا, وہ کبوتر اڑا رہے تھے. اور اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف نے متعدد جلسے کیے, اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز ہوتا ہے, لیکن آپ کو سہیل افریدی کے ساتھ علی امین گنڈاپور نظر نہیں آتے. اس وقت وہ کیوں نہیں سامنے آئے اور وجہ کیا بنی؟ ایک دم سے آپ دیکھیں نا کہ وہ مخدوم شہاب الدین کو بھی انہوں نے ایک انٹرویو دیا ہے. مخدوم ایک طرح سے کنٹروورشل ہو گیا جب سے اس نے وہ ایک ایڈ میں کام کیا, اس کے بعد وہ کنٹروورسیز کا شکار ہو گیا. آپ دیکھیں کہ سہیل افریدی کا انٹرویو نہیں آپ کو ملے گا, لیکن علی امین گنڈاپور کو پاکستان کے پرائم ٹائمز کے اوپر موقع مل رہا ہے. میں نے ایک ٹیلی ویژن چینل کے اوپر فون کیا پروڈیوسر کو, تعلقات تو پرانے ہمارے ہیں, دوست لیفٹ رائٹ کام کر رہے ہیں انڈسٹری کے اندر. تو میں نے ان سے پوچھا کہ یار یہ انٹرویو کیسے ہوا؟ تو اس نے مجھے بتایا کہ بھائی جان اوپر سے آرڈر آیا تھا کہ آج آپ نے علی امین گنڈاپور کا انٹرویو کرنا ہے اور پھر سے چلانا ہے. تو پاکستان کے مختلف ٹیلی ویژن چینلز پر جہاں یہ انٹرویوز چلے وہاں چلے, لیکن باقی بلیٹنز کے اندر اسے بطور ہیڈ لائن جگہ دی گئی. یعنی ایک پلاننگ تھی جس کے مطابق یہ کام ہو رہا ہے. ایک اسکرپٹ لکھا گیا ہے کہ جاؤ جا کر اس دھرنے کو, اس کوشش کو, سہیل افریدی کی ذات کو کنٹریبیوشن کرو. دھرنے میں آپ موجود نہیں ہوتے, لیکن ایک دم سے لانچ ہوئے. کیوں ہوئے؟ یہ تمام واقعات اور حقائق کی دوستوں میں نے آپ کے سامنے جو ایک ٹائم لائن رکھ دی ہے. اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کی میڈیا کوریج پر مکمل طور پہ پابندی, لیکن علی امین گنڈاپور کا انٹرویو ہو جاتا ہے. 2-3 میڈیا ہاؤسز انٹرویو نشر کرتے ہیں. علی امین گنڈاپور کے بیانات کی کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, اور یہ کون کروا رہا ہے؟ احتجاج دھرنے کو پیچھے دھکیلنے کے لیے پاکستان میں سر ایک ہی جگہ سے یہ تمام احکامات آتے ہیں, اور وہ ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ. اور پھر شیر افضل مروت صاحب نے
ان سے ملاقات کی ہے، اور شیر افضل مروت صاحب کے بارے میں آپ سب جانتے ہیں کہ وہ بہنوں کے بارے میں کتنا بغض رکھتے ہیں، کتنا زہر اگلتے ہیں، اور انہوں نے وہاں جا کر کہا کہ جی میں تو اپنے دوست کو ملنے علی امین گنڈا پور کو سلام پیش کرنے کے لیے آیا تھا، میں دھرنے کا حصہ نہیں ہوں، اور پھر اس پہ انہوں نے وضاحت بھی دی، اور پھر وہ کہتے کیا ہیں کوٹ ان کوٹ کہ میرا کے پی ہاؤس جانا نہ کوئی رسمی ملاقات تھی اور نہ کسی دھرنے میں شرکت، نہ ہی کسی سیاسی سرگرمی کا میں حصہ ہوں، میری حاضری کا واحد مقصد اپنے دوست علی امین گنڈا پور سے ملاقات اور انہیں خراج احترام پیش کرنا تھا، میں عہدوں کے ساتھ نہیں قدروں کے ساتھ کھڑا ہوں۔ سہیل افریدی کے فوکل پرسن یار محمد خان نے اس کے بعد ایک پیغام جاری کیا ایکس کے اوپر، وہ یہ کہتے ہیں کہ سہیل افریدی نے واضح پیغام دے دیا کہ جو شخص عمران خان اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ مخلص نہیں، اس کے ساتھ بیٹھنا بھی مجھے قبول نہیں ہے، اور وہ پھر اٹھ کر چلے گئے۔ اگر آپ وہ ویڈیو دیکھیں، میں ایڈیٹر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہاں پر اس ویڈیو کو ضرور دکھائیے گا۔ سہیل افریدی صاحب بیٹھے نہیں، ان کی باڈی لینگویج کیا کہہ رہی تھی یہ ذرا ملاحظہ کیجئے گا۔ سہیل افریدی کی باڈی لینگویج میں آپ کو بہت ساری تبدیلیاں دکھائی دیں گی۔ آج پورا دن وہ ٹھیک ٹھاک بالکل بھی آپ کو نظر نہیں آئی، ان کے چہرے کے تاثرات، ان کی باڈی لینگویج، ان کے الفاظ، ان کا کسی بھی سوال کے جواب میں جو ریئیکشن تھا وہ کیا تھا، وہ مکمل داستان آپ کے سامنے ہے۔ اس سے پہلے جب وہ محمود اچکزئی کے ساتھ بیٹھے تھے اور اچکزئی صاحب نے کہا کہ عمران خان کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے اور میں گارنٹی دیتا ہوں، تب بھی ان کے جو چہرے کے تاثرات تھے وہ پورا حال احوال آپ کو بتا رہے ہیں کہ انہیں کتنا دکھ ہے اور وہ کیا سمجھتے ہیں جہاں تک تعلق ہے عمران خان کی صحت کے حوالے سے۔ اور سہیل افریدی صاحب کی گفتگو یہ کہتے ہیں کہ جب ہم آفیشیل کال دیں گے تو وہ اتنی خطرناک کال ہوگی کہ کوئی اسے سنبھال نہیں سکے گا، یہ میرے لیڈر کی صحت کا معاملہ ہے، اس لیے ہم افہام و تفہیم کے ساتھ کام لے رہے ہیں۔ جو نوجوان اپنی مدد آپ کے تحت نکلے، ان کو جوش، ان کا جذبہ دیکھ کر یہ لوگ ان کو ڈرانے کے لیے کافی ہے۔ قوم سے کہتا ہوں کہ آپ نے گھبرانا نہیں، ہم کھڑے ہیں، میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کی امیدوں پر پورا اتروں گا اور کبھی آپ کو مایوس نہیں کروں گا۔ دوستو ایسا لگتا ہے کہ سہیل افریدی کے اوپر ایک پریشر ہے، ورکر کا پریشر ہے، اس پوری تحریک کا پریشر ہے، عمران خان کی رہائی کا پریشر ہے، عمران خان کی صحت کا پریشر ہے، کیونکہ ساری توجہ اس وقت سہیل افریدی پر لگی ہوئی ہے۔ وہ علی امین گنڈا پور آ کر وہ جو لائم لائٹ تھی اس کو کیپچر کرنے کی انہوں نے کوشش کی، اسٹیج پہ قبضہ کرنے کی کوشش کی، لیکن آپ نے ان کی سازش کو یاد رکھنا ہے۔ کنٹروورسی پیدا ہوگی نا کہ دیکھو سہیل افریدی مروت کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، یہ عمران خان کا مقدمہ لڑیں گے جو بہنوں پر بات کرتے ہیں۔ پھر کہا جائے گا کہ علی امین گنڈا پور دیکھیں اس نے اتنی گفتگو کی، اتنے عمران خان کے خاندان کے بارے میں باتیں کی، تو کیا ایسے لوگوں کو پارٹی میں ان کی کوئی جگہ ہے؟ پھر یہ سوال بھی ہوا سہیل افریدی سے، ان سے سوال ہوا کہ آپ کی باڈی لینگویج بدلی ہوئی ہے، کیا بھائی لوگوں نے کچھ کہا ہے، یعنی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ؟ تو اس پہ سہیل افریدی نے جواب دیا۔ سہیل افریدی صاحب یہ کہتے ہیں کہ بھائی لوگوں کے ساتھ اب میں جو کروں گا وہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے، ہم نے اپنی زندگی میں عمران خان کے نظریے کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا، اور مجھے عمران خان کی آنکھ کے متعلق معلوم ہوا تو میں تکلیف میں ہوں، اور میری تکلیف آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اب کسی کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہوگا، ٹرسٹ ہم نہیں کر سکتے۔ جب عمران خان سے ذاتی معالجین اور فیملی کی ملاقات ہوگی، ہم صرف اسی بات کے اوپر یہاں پہ موجود ہیں اور اس کو انشاءاللہ ہم یقینی بنائیں گے۔ مروت صاحب کے بارے میں انہوں نے کہا جی کہ شیر افضل مروت کو عمران خان نے جماعت سے نکالا ہوا ہے، اس نے عمران خان کی فیملی کے متعلق جو بیانات دیے وہ انتہائی قابل مذمت ہیں، اور جو عمران خان کے نظریے کی لاج نہیں رکھے گا اس کی پاکستان تحریک انصاف میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ بڑا کلیئر کٹ اسٹریٹ فارورڈ جواب جو ہے ان کا آ گیا۔ دوسری بات میں آپ کو اس میں بتا دوں کہ جب سہیل افریدی صاحب جہاں پہ مروت صاحب آئے تو انہوں نے سلام کیا، پھر اٹھ کے چلے گئے تاکہ اس کو کنٹروورشل نہ بنایا جائے، اور لوگوں نے کہنا تھا کہ دیکھو یہ عمران خان کے دشمنوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے۔ سہیل افریدی صاحب نے اچکزئی سے ناخوش ہونے کے متعلق جب ان سے سوال ہوا تو وہ اس کا کیا جواب دیتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ محمود خان اچکزئی نے رپورٹ کو تسلی بخش ہونے کا ایک بیان نہیں دیا۔ دوسری بات، اگر ان کے مطابق عمران خان ٹھیک ہو رہے ہیں تو پھر ان کو آگے بڑھ کر فیملی اور ذاتی معالجین کی ملاقات کروانی چاہیے۔ یہ ڈر کیوں رہے ہیں اور کیوں چھپایا جا رہا ہے؟ دیکھیں یہ چھپایا جا رہا ہے، عمران خان کی حالت کیا ہے، رپورٹس کیا کہتی ہیں، کس طرح کی کنڈیشن میں ہے، یہ نہیں بتایا گیا، اور یہ منہ بولتا ثبوت ہے کہ پاکستان کی حکومت اگر کچھ نہیں ہے تو 3 ماہ کیوں لگے آپ کو؟ کچھ تھا اس لیے چھپایا جا رہا تھا اور انہوں نے اس کو کور کرنے کی کوشش کی لیکن وہ کور نہیں ہو سکا۔ اور پھر سہیل افریدی کا خیبر پختونخوا کی عوام کے لیے پیغام، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم پر سخت وقت ہے، ہمارا لیڈر جیل میں ہے، ہمارا کارکنان سڑکوں پر ہے، آپ چند دن کے لیے تکلیف کو برداشت کریں، کیونکہ لوگ یہ کہہ رہے تھے نا کہ آپ نے صوبے کو بند کر دیا
اور کیوں بند کیا ہے, لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ دھرنا جاری رہے گا, اور سہیل افریدی نے یہ بھی پیغام دیا کہ ہم پہلے دن سے ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ عمران خان کی فیملی اور ذاتی معالجین کی موجودگی میں عمران خان کا شفا انٹرنیشنل ہسپتال اسلام آباد میں علاج کروایا جائے. عمران خان کے ساتھ پچھلے 3 دنوں میں سپریم کورٹ کے حکم کو نظر انداز کر کے جو ظلم کیا گیا, پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے. اب یہ جو محسن نقوی صاحب والا سوال تھا, جب ان سے ہوا کہ علی امین گھنڈا پور نے تو بڑی تعریف ان کی کہ وہ فیلڈ مارشل کے سامنے عمران خان کی رہائی کی بات کرتے رہے, تو اس پر انہوں نے کہا کہ جو کچھ 26 نومبر کو ہوا ڈی چوک میں, نہتے معصوم لوگوں پر گولی چلائی گئی, کیا اس کا کسی کے پاس جواب ہے؟ تو یہ انہوں نے اس کا ایک طرح سے اس کو سمرائز کیا تھا. دوستو, آج پاکستان میں احتجاج کی کیا صورتحال ہے, مختلف شہروں میں جو کچھ ہوا, یہ میں آپ کے سامنے ون بائی ون رکھ دیتا ہوں. اور پاکستان تحریک انصاف کا ورکر کس طرح سے چارجڈ ہے, اور حکومت کیوں, دیکھیں کچھ ایسا تھا تو آپ کو اپنے جو خفیہ ہتھیار ہیں ان کو نکالنا پڑا, علی امین گنڈا پور کو لانچ کروانا پڑا, پاکستان کے پرائم ٹی وی کے اوپر ان کے انٹرویو چلتے ہیں, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو ایک اور صاحب وہ بھی اس پارٹی میں پہنچے اور اس دھرنے کو خراب کرنے کی انہوں نے کوشش کی, کیونکہ خبر یہ آ رہی ہے پورے ملک سے کہ دھرنا نوجوان دے رہے ہیں. یہ فلیش احتجاج ہوتا ہے جی, نکلتے ہیں, سڑکیں بلاک کرتے ہیں, اور اگر پولیس آ جائے تو پھر اوبیسلی اس طرح سے کارروائی ہوتی ہے. لیکن پاکستان کی عوام نے, نوجوانوں نے, آئی ایس ایف نے ایک محاذ جو ہے سنبھالا ہوا ہے. احتجاج کی تازہ ترین صورتحال آپ کو میں کراچی سے اس کا آغاز کرتے ہیں. کراچی کیماڑی میں نوجوانوں نے نکل کر مرکزی شاہراہ کو بند کر دیا. کراچی بہت زیادہ ایکٹیو ہے, اور حلیم عادل شیخ صاحب ابھی تک نظر نہیں آئے. یہ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر اور نوجوان پوچھ رہے ہیں ان سے کہ اگر آپ اب نہیں نکلیں گے تو آخرکار کب نکلیں گے. دوسرا جی, کشمیر ہائی وے پر آئی ایس ایف کے جو جوان تھے وہ نکل آئے اور اسلام آباد ہائی وے کو بند کر دیا. یہ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اسلام آباد کو بند کرنا, کسی ایک شاہراہ کو بند کرنا, یہ ایک مشکل کام ہے, لیکن نوجوانوں نے یہ کام بھی کیا. خوشحال گڑھ دھرنا اس وقت بھی جاری ہے, اور یہ دھرنا سب سے پہلے خرم شیر زمان نے اس کا اعلان کیا تھا, اور اس کے بعد اس دھرنے کو وہاں کی پولیس نے آ کر روکا, اور اب پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک بیانیہ یہ بھی بن رہا ہے, اور اسے بڑا زبردست ٹیکل کیا سہیل افریدی نے کہ بھئی ہم نے تو نہیں ان کو کال دی, یہ کال تو خود اختیارات کے تحت تحریک انصاف کا ورکر اس سڑکوں پہ, پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کوئی ایسی کال نہیں آئی. خوشحال گڑھ دھرنا اس وقت جاری ہے, اور جو اگلا مقام ہے جی سوابی میں مینا خان افریدی, پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کی ایک بڑی تعداد موجود ہے, اور عمران خان کی صحت کے حوالے سے طلباء نے سوابی دھرنے میں آخری دم تک عمران خان کا ساتھ دینے کا حلف لیا. یہ بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں یہ خبر بھی دے دوں کہ کیمپ میں پی ٹی آئی کی مقامی قیادت, آئی ایس ایف اور یوتھ ونگ کے عہدیداروں سمیت کارکنان کی ایک بڑی تعداد وہاں پر موجود ہے. بھویلیہ موٹر وے انٹرچینج دھرنا جاری ہے. شفیع جان کے مطابق ہم نے کارکنان کو کوئی کال نہیں دی, کارکنان جو سڑکوں پر بیٹھے ہیں وہ خود بیٹھے ہیں, اور انہیں عمران خان کی صحت کے بارے میں تشویش ہے. دیکھیں یہ بھی تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا کہ کال دینی تھی تحریک انصاف نے. جو گوہر ہے وہ بکا ہوا ہے, بنا اسے بکا ہوا, اس سے مراد یہ کہ وہ کچھ نہیں کرتا, وہ بالکل نالائق ہے, اور وہ پاکستان تحریک انصاف کو کمزور کر رہا ہے. تو کال کہاں سے آنی تھی؟ سلمان اکرم راجہ ہی از ناٹ اے احتجاج میٹیریل. وہ کہتے ہیں کہ ifs and buts کے اچھا مل کے کچھ کرتے ہیں, کور کمیٹی, سیاسی کمیٹی, یہ کمیٹی, وہ کمیٹیاں کھیلتے رہتے ہیں, وہاں پہ فیصلے نہیں ہوتے. تو الٹیمیٹلی پھر یہی حل تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر آپ کی شکلوں کو کب تک دیکھے گا؟ خدا نخواستہ عمران خان کو کچھ ہو گیا تو ورکر سر جس کو رات دن, جس کو سوچتا ہے, جس کے بارے میں اس کے نعرے ہیں, جس کے بارے میں اس کی سیاست ہے, اس کی جتنی بھی شعور کی جتنی بھی اس کو کامیابی ملی اس مقام پر, وہ عمران خان کی وجہ سے ہے. جو آج سوچ رہا ہے, جو آج حالات کا تعین کرتا ہے, صحیح غلط میں پہچان کرتا ہے, وہ عمران خان کی وجہ سے ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر اپنی قیادت کے خلاف ایک ریفرینڈم اس نے کیا. اس کا نکلنا یہ ریفرینڈم ہے سر, اور یہ بات یاد رکھیے گا. میں آپ کو نا کے پی میں گوڈر راج کے حوالے سے فیصل کریم کنڈلی کا ایک جملہ, اور پھر آگے بڑھیں گے. وہ یہ کہتے ہیں کہ صرف روڈ کھولنے کے لیے خیبر پختونخوا میں گوڈر راج نہیں لگانا چاہیے. وفاق کو چاہیے کہ وہ آئی جی کو صرف ایک آرڈر کرے, ایک آرڈر پر ہی روڈ کھل جائے گی. کیونکہ آئی جی صاحب چونکہ وفاق کے انڈر ہوتے ہیں, یہ صرف رول آپ کو کے پی کے میں ملے گا. جو پنجاب میں ہے یا سندھ میں بھائی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یا بلوچستان میں, وہاں پر آپ کو یہ رول نہیں ملے گا, کیونکہ وہاں پہ آپ کی مرضی کی حکومت ہے. دوستو, بیک ڈور ڈپلومیسی ہمیشہ سے جاری رہی. اسد کیسر صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے. انہوں نے کہا جی ہمارے محسن نقوی, اس کے ساتھ ساتھ رانا ثناء اللہ اور اسپیکر کے ساتھ رابطے ہیں, لیکن ہمارے مطالبے نہیں مانے جا رہے. لیکن ہم نے ایسا کیا کرنا ایسے رابطوں کا جس میں ہمارے مطالبات نہ مانے جائیں. ایک اور بات جو علیمہ خان کے بارے میں کہی, اور یہ بات میرا خیال ہے کہ سب کو سمجھنی چاہیے.
जब आप कहते हैं ना कि बहन जज्बाती हो जाती है, तो क्या तहरीक इंसाफ का वर्कर जज्बाती नहीं है? सिर्फ सर रिश्ते खून के नहीं होते हैं। तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है वो इमरान खान से ये जो शऊर का रिश्ता नहीं निभा रहा है। बहनों का जहाँ तक मामला है तो ऑब्वियसली इनसे ज़्यादा जज्बाती होना क्यों नहीं बनता। अगर इमरान खान की सेहत को अगर मसाइल से उनको सामना है तो पाकिस्तान की हुकूमत क्यों ये मेडिकल रिपोर्ट जो है वो शेयर नहीं करती। सलमान अकरम राजा साहब की गुफ्तगू आज सुनकर मैं हैरान रह गया। वो ये कहते हैं जी कि हमारे तजवीज़ करदा डॉक्टर ने इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक हौसला अफजा रिपोर्ट दी। खान साहब की नज़र में हैरत अंगेज़ बेहतरी हुई है और कल जब मिले तो खान साहब को दीवार पर घड़ी जो थी वो नज़र आ रही थी और उनकी सुइयाँ जो थी वो देख सकते थे। तो ये सलमान अकरम राजा साहब का वर्जन है। लेकिन आप इमरान खान की बहनों की बात सुने। जब तक फैमिली को मिलाया नहीं जाता, बहनें मिलती नहीं हैं, मामलात किस तरफ जाएंगे। देखें अब ये मामलात मुलाकात की तरफ मुझे जाते हुए हुकूमत कभी भी नहीं चाहेगी कि ये मुलाकात हो, क्योंकि सवाबी पाकिस्तान के बड़े शहरों में धरने और फिर सवाबी से एक बड़ा काफ़िला अगर इस्लामाबाद की तरफ मार्च करता है तो हुकूमत नहीं चाहेगी। इसका हल बहुत आसान सा था कि मुलाकात करवा दी जाती, लेकिन नहीं करवाएंगे क्योंकि उनको खौफ ये है कि अगर मुलाकात हुई और लोग बैठे हुए हैं, ये ना हो कि ये एहतजाज का रुख जो है वो इस्लामाबाद की तरफ हो जाए और हमें फिर वही काम करना पड़े जो हमने 26 नवंबर को किया। मरियम वट्टू का जी एक बयान, और उन्होंने क्या कहा, वो ये कहती हैं गुज़श्ता हफ्ते खान साहब ने खुद बुशरा बीबी और सलमान सफदर साहब को बताया था कि उनकी बनाई का 85% से ज़्यादा हिस्सा जा चुका है। फिर ये कैसे मुमकिन है कि जैसी CRVO जैसी जो बीमारी है इसका बर वक्त इलाज नहीं होता और फिर अचानक से बेहतरी आना शुरू हो जाए। देखें ये झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। इमरान खान की तबीयत ठीक नहीं है। हुकूमत की एक रिपोर्ट के ऊपर पाकिस्तान में किसी को भरोसा नहीं करना चाहिए, ये मुमकिन ही नहीं है। मैंने 2-3 डॉक्टर से बात की, उन्होंने जो अब तक की रिपोर्ट आई है उनके बाद ये उनका ये मौक़िफ़ है वो ये कहते हैं कि इतनी जल्दी रिकवरी नहीं होती। हुकूमत झूठ बोल रही है और जब तक हम अपनी आंखों से रिपोर्ट्स, इमेजिंग और बाकी मामला जो ज़रूरी हैं, टेस्ट अगर नहीं देखते, और जो खान साहब के अपने डॉक्टर थे उन्होंने भी कहा कि हम चाहते हैं कि इसे कहें कि ये दुरुस्त है, लेकिन जब तक हमारी इमरान खान से मुलाकात नहीं होती, बातचीत नहीं करवा दी जाती, मैं कैसे कह दूं कि सब कुछ दुरुस्त है और इमरान खान की सेहत जो है बिल्कुल ठीक है। दोस्तों, तारिक फजल चौधरी साहब ने एक इंकशाफ किया है और वो ये कहते हैं कि गुज़श्ता रोज़ जब अडयाला में इमरान खान का चेकअप हो रहा था तो उनके मौलिज और बैरिस्टर गोहर को आने की दावत दी गई, लेकिन अलीमा खान ने उन्हें आने की इजाज़त नहीं दी। जब मेडिकल रिपोर्ट मुरतब हुई तब भी रब्ता किया गया कि पिम्स आकर इस पर ब्रीफिंग लें। बैरिस्टर गोहर और राजा नासिर अब्बास पिम्स आए, उन्हें रिपोर्ट से मुतल्लिक आगाह किया गया। इसी दौरान इमरान खान के ज़ाती मौलिज भी बजरिया ऑनलाइन उसमें वो शरीक हो गए। देखें पहले कौन सा इमरान खान की आपने बातें मानी या अलीमा खान की आप बात मानते हैं, आप चले जाते। लेकिन इनको क्योंकि एक बयानिया बनाना था और ऐसी कहीं से कोई ख़बर नहीं आई जिसमें ये बताया जाए कि अलीमा खान ने किसी को रोका। हाँ, उनके कज़न का मामला ज़रूर था, लेकिन क्यों बहनों को मिलने नहीं दिया जा रहा। जब कोई आकर ये कहता है ना कि फ़लाँ शख्सियत ने फील्ड मार्शल को ये कहा कि आप इनको रिहा कर दें, तो सर कौन इन बातों में यकीन करेगा। नताइज हालात कुछ और बताते हैं और फिर आपने उस ख्याल को, उस सोच को पक्का कर दिया, उस पर मोहर लगा दी कि आज जो कुछ भी हो रहा है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से हो रहा है और वो नहीं चाहते कि इमरान खान रिहा हो। पाकिस्तान की अदालतों में केसेस नहीं लगते, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की वजह से नहीं लगते। वो नहीं चाहते कि इमरान खान के केसेस फिक्स हों और उस पर समात हो, उनको रिलीफ मिले, उनको इंसाफ मिले। तो आपने तो काम आसान कर दिया पाकिस्तान की आवाम का। तो ये जो नादान दोस्त हैं अली मीन गंडापुर, उन्होंने आज पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को, जिन्होंने इनको लाकर कोशिश की कि तहरीक इंसाफ पर हमला करें, असल में इन साहब ने उन्हीं के ऊपर हमला कर दिया जो इनको लाने वाले थे, लॉन्च करने वाले थे। अपना ख्याल रखें। ये आज की हमारी वीडियो थी। दोपहर को आपसे इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। इरफान हाशमी टॉक्स को सपोर्ट करने का आपका बहुत शुक्रिया दोस्तों। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।